खुदावंद यीशु मसीह के अजीम और बाबरकत नाम में आप सब की सलामती हो। तो प्यारे नाज़रीन, मैं सबसे पहले खुदा ताला का शुक्रिया अदा करता हूँ जिसने हमें ये मुकर्रर किया और ये अजीम ज़िम्मेदारी आपने कलाम मुक़द्दस की दी ताकि खुदा की मर्ज़ी को और खुदा के कलाम को आप तक लेकर आ सकूँ। इसके बाद मैं खुदा की खादमा सिस्टर मैविश और खुदा के खादम पास्टर इमरान फजल का शुक्रिया अदा करता हूँ और इसके साथ साथ पूरी फजल इंतज़ामिया का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने मुझे मदऊ किया ताकि फजल टीवी के प्लेटफॉर्म से मैं खुदा का कलाम, खुदा का ख़ुसूसी पैगाम जो रोज़ों के ताल्लुक़ से है वो आप तक लेकर आ सकूँ। आप जितने भी फजल टीवी को देख रहे हैं और अभी ये मैसेज जो खुदा का कलाम है वो आप सुन रहे हैं, आप प्लीज़ ज़रूर गौर के साथ सुनिएगा क्योंकि खुदावंद के कलाम में लिखा है जिसके कान हों वो सुने कि रूह कलीसियों से क्या फरमाता है। कान की बरकत जो खुदा ने हमें दी है वो इसलिए दी है ताकि हम खुदा की आवाज़ को और खुदा के कलाम को जो हमारी ज़िंदगियों के बारे में है, हमारे ख़ानदानों के बारे में है, हमारे लिए खुदा हमेशा जो सरफराजी के और अजीम मंसूबे रखता है, हम खुदा की बातों को हम रिसीव करें और इसके साथ फिर अपने ख़ानदान में और अपनी कलीसिया में और अपने बहन भाइयों तक खुदा के इन अजीम मंसूबों को लेकर जा सकें। खुदावंद आपके साथ हो, खुदावंद आपको बहुत बरकत दे। आए मेरे अज़ीज़ों, रोज़ों के इन अयाम में हम ख़ास तौर पर खुदा के कलाम को लेंगे और आज का जो पैगाम है वो भी रोज़ा के ताल्लुक़ से है। आए मेरे साथ खुदा के कलाम मुक़द्दस में से देखेंगे नहमिया नबी का सहीफ़ा, उसका पहला बाब, उसकी पहली आयत से लेकर मैं चौथी आयत तक आपके सामने तिलावत करूँगा। नहमिया नबी का सहीफ़ा, पहला बाब, पहली आयत से लेकर उसकी चौथी आयत तक। नहमिया बिन हकलाया का कलाम। 20वें बरस किसलियों के महीने में जब मैं कसरे सोसन में था तो ऐसा हुआ कि हनानी जो मेरे भाइयों में से एक है और चंद आदमी यहूदा से आए और मैंने उनसे उन यहूदियों के बारे में जो बच निकले थे और असीरों में से बाकी रहे थे और यरूशलेम के बारे में पूछा। उन्होंने मुझसे कहा कि वो बाकी लोग जो असीरी से छूटकर वो सूबा में रहते हैं नहायत मुसीबत और ज़िल्लत में पड़े हैं और यरूशलेम की फसील टूटी हुई और उसके फाटक आग से जले हुए हैं। जब मैंने ये बातें सुनी तो बैठकर रोने लगा और कई दिनों तक मातम करता रहा और रोज़ा रखा और आसमान के खुदा के हजूर दुआ की। खुदा उनके कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी ख़ास बरकत हो। मेरे अज़ीज़ों, नहमिया नाम ही का मतलब ये है खुदा तसल्ली देता है। आज हम नहमिया एक ऐसा किरदार, एक ऐसा करैक्टर है, आज हम नहमिया के बारे में देखेंगे कि नहमिया बज़ाते खुद कैसा शख्स है। नहमिया, जैसा मैंने आपसे अर्ज़ की कि नहमिया के नाम के मानी है खुदा तसल्ली देता है। तो नहमिया के किरदार के अंदर 3 ख़ास बातें हैं। नहमिया एक काबिल शख्स है। नंबर 2, नहमिया एक दलेर शख्स है। नंबर 3, नहमिया एक सरगर्म शख्स है, मोटिवेटेड है। मेरे अज़ीज़ों, एक और जो नहमिया की ज़िंदगी के अंदर खुदा ने काम किया, अगरचे ये असीरी की हालत में है और उस वक्त शाह फारिस अरतक्षस्ता बादशाह है जो अपनी ताकत और अपनी शान शौकत के अरूज पर है और उसी दौर में यूनान और रोम की सल्तनत भी उभर रहे थे। तो इस दौर के अंदर
नहमिया के ऊपर ख़ास हाथ खुदा का ठहरा हुआ है। और नहमिया के पास एक बहुत ज़िम्मेदार और इंतहाई, नहमिया के पास एक बड़ी, मेरे अजीज़ों, इसके पास ज़िम्मेदारी है, इसके पास एक बहुत बड़ा ओहदा है। ये अरतक्षस्ता बादशाह के महल में है और अरतक्षस्ता बादशाह का ये साकी है। ये उसको, इसकी ज़िम्मेदारी ये थी कि ये बादशाह को मशरूब पिलाए। इसकी ज़िम्मेदारी ये थी कि ये बादशाह के करीब रहे। इसकी ज़िम्मेदारी ये थी कि ये बादशाह का ख्याल रखे। अब मेरे सीसो, उस मुल्क के अंदर शाह फारिस बादशाह की दौरे हुकूमत के अंदर, उस दौर में ये एक बहुत बड़ा ओहदा था। अब जब उसके भाई जो यहूदा में हैं, यरूशलेम में हैं, जब वो ये सुनते हैं तो उसको मिलने के लिए आते हैं। और जब ये नहमिया से आकर मिलते हैं तो मेरे असीसो, नहमिया का दिल अपनी कौम के लिए, मेरे अजीज़ों, हमेशा तैयार रहता है। नहमिया अपने ख़ानदान की और अपनी कौम की बड़ी फ़िक्र करता है। आज मेरे अजीज़ों, इस मैसेज के दौरान हम देखेंगे कि अगर खुदा हमें सरफराज करता है, अगर खुदा का हाथ हमारे ऊपर ठहरा हुआ है, अगर खुदा हमें किसी अहम ओहदे पर सरफराज करता है, तो हमारा रद्द अमल कैसा है। हम आज कंपेयर करेंगे इस अजीम शख्स नहमिया के साथ। अब जब जो भाई आते हैं इसको मिलने के लिए, और पहले नंबर पर नहमिया उनसे पूछता है कि मेरा मुल्क कैसा है, मेरे लोग कैसे हैं, मेरा ख़ानदान कैसा है। अब मेरे सीसो, जब ये पूछा जाता है तो आगे से जो आंसर मिलता है उसके भाइयों की तरफ से, जो उसको विज़िट करने आते हैं, जो कसरे सोसन में नहमिया से मिलने आते हैं, मेरे अजीज़ों, उनका जो जवाब है वो इतना अच्छा नहीं है। मैं दोबारा ये पढ़ना चाहूँगा, 3री आयत। उन्होंने मुझसे कहा कि वो बाकी लोग जो असीरी से छूटकर उस सूबा में रहते हैं, नहायत मुसीबत और ज़िल्लत में पड़े हैं। पहले नंबर पर अपने लोगों की जब हालत पूछता है तो नहमिया को उस अपने लोगों की हालत अच्छी नज़र नहीं आती, और जो जवाब मिलता है वो ये कहा जाता है कि उसके भाई नहायत मुसीबत और ज़िल्लत में पड़े हुए हैं। नंबर 2, जब शहर की बात होती है तो शहर की जो खबर मिलती है वो ये मिलती है, और यरूशलेम की फसील टूटी हुई और उसके फाटक आग से जले हुए हैं। मेरे अजीज़ों, जब नहमिया अपनी कौम और अपने शहर की ये खबर सुनता है तो नहमिया ये नहीं सोचता कि कोई बात नहीं, अगर मेरी कौम या मेरा शहर मुश्किल में है तो कोई बात नहीं, मैं तो अच्छी पोस्ट पे हूँ, मैं तो अच्छे ओहदे पे हूँ। ऐसा हरगिज़ नहीं है। यहाँ पर लिखा है नहमिया का रद्द अमल क्या है। यहाँ पर बाइबल मुकद्दस में लिखा है, जब मैंने ये बातें सुनी तो बैठकर रोने लगा। सो मेरे सीसों, नहमिया जब अपनी कौम के बारे में और अपने शहर के बारे में एक ऐसी खबर सुनता है तो मेरे सीसों, ये खुश नहीं होता, बल्कि ये उदास हो जाता है, और अपनी कौम के लिए और अपने लोगों के लिए जो एक बड़ा दर्द रखता है, एक बड़ा विजन रखता है, एक बड़ा पैशन रखता है, और वो उनके लिए रोने लगता है। और 4थी आयत में लिखा है, और कई दिनों तक मातम करता रहा। सो मेरे सीसों, 2 काम नहमिया करता है, ये रोने लगता है और अपने लोगों के लिए कई दिन तक मातम करता रहता है। लेकिन ये दोनों काम जो थे मेरे सीसों, जब तक वो तीसरा कदम नहीं उठाता, इन दोनों कामों पे रोना या मातम करना इतना ज़्यादा मेरे सीसों वो अच्छा नहीं था, मुयस्सर नहीं था।
تیسرا کام جو نہمیہ کرتا ہے، آگے اسی 4 آیت میں لکھا ہے، اگر آپ کے ہاتھ میں بائبلز ہیں تو ضرور دیکھیں، نہمیہ 1 باب 4 آیت لکھا ہے، کئی دنوں تک ماتم کرتا رہا، اور آگے ایک بڑا اس نے قدم اٹھایا ہے، اور لکھا ہے روزہ رکھا۔ آمین۔ کیا رکھا اس نے؟ روزہ رکھا ہے۔ اور روزہ رکھنے کے بعد جو اگلا چوتھا جو اس نے قدم اٹھایا ہے، وہ لکھا ہے اور آسمان کے خدا کے حضور دعا کی۔ میرے عزیزو، میرا ایک دم سے دھیان 2 تواریخ 7 باب کی 14 آیت میں جاتا ہے۔ وہاں پر لکھا ہے، اگر میرے لوگ جو میرے نام سے کہلاتے ہیں خاک سار بن کر دعا کریں اور میرے دیدار کے طالب ہوں۔ میں یہ آیت آپ کے سامنے پڑھنا چاہوں گا۔ 2 تواریخ 7 باب 14 آیت، تب اگر میرے لوگ جو میرے نام سے کہلاتے ہیں خاک سار بن کر دعا کریں اور میرے دیدار کے طالب ہوں اور اپنی بری راہوں سے پھریں، تو میں آسمان پر سے سن کر ان کا گناہ معاف کروں گا اور ان کے ملک کو بحال کروں گا۔ نہمیہ جو اپنی قوم کے لیے بڑی فکر کرتا ہے، اور اس کے لیے اپنے خاندان اور اپنی قوم کا بڑا فکر ہے، اور اسی فکر میں میرے عزیزو یہ روتا ہے، ماتم کرتا ہے، اور تیسرا جو قدم انتہائی بابرکت قدم ہے، وہ اپنی قوم کے لیے روزہ رکھتا ہے۔ میرے عزیزو، اگر آپ روزے رکھ رہے ہیں تو کبھی بھی آپ روزہ مقصد کے بغیر نہ رکھیں۔ آپ کے پاس ایک پرپس ہو کہ آپ روزہ کس لیے رکھ رہے ہیں۔ کیا آپ روزہ اپنی شخصی زندگی کے لیے رکھ رہے ہیں، شخصی گروتھ کے لیے رکھ رہے ہیں، پرسنل گروتھ کے لیے رکھ رہے ہیں؟ کیا آپ روزہ اپنے خاندان کی گروتھ کے لیے رکھ رہے ہیں؟ کیا آپ روزہ اپنی قوم کے لیے رکھ رہے ہیں؟ نہمیہ کے بارے میں جیسا میں نے شروع میں کہا، نہمیہ قابل شخص ہے، دلیر ہے اور سرگرم ہے۔ اس نے ایسا ہی کیا، اس نے روزہ رکھا، اور اگلا قدم جو اس نے اٹھایا ہے اور آسمان کے خدا کے حضور دعا کی۔ ایک شخص نے خدا کے ایک عظیم خادم چارلس سپرجن سے پوچھا، آسمان زمین سے کتنا دور ہے؟ خدا کے خادم چارلس سپرجن نے اسے جواب دیا کہ جتنے تمہارے گھٹنے زمین سے دور ہیں۔ اس نے کہا کہ جب تمہارے گھٹنے زمین پر جھک جائیں گے تو آسمان کا خدا زمین پر آ جائے گا۔ آمین۔ میرے عزیزو، یہ بہت ضروری ہے۔ اگر آپ مشکل کے اندر ہیں، پرابلم کے اندر ہیں، تو صرف روتے نہیں رہنا۔ اگر آپ کا خاندان، آپ کی قوم یا کوئی عزیز بیمار ہے، مالی پریشانی میں ہے، یا کوئی خاندانی پرابلم ہے، الجھن ہے، یا کوئی قرضوں کا بوجھ ہے، بے روزگاری ہے، تو پھر میرے عزیزو اسی باتوں پہ ہم نے سوچتے نہیں رہنا۔ نہمیہ کی طرح آج اپنے آپ کو کرنا ہے۔ نہمیہ نے پہلا قدم کیا کیا؟ یہ رویا، اور کس کے حضور رویا؟ خدا کے حضور۔ اس نے ماتم کیا تو خدا کے حضور، جیسا میں نے آپ کے سامنے حوالہ پڑھا۔ تب اگر میرے لوگ جو میرے نام سے کہلاتے ہیں، میں چاہوں گا کہ آپ میرے پیچھے پڑھیں، تب اگر میرے لوگ جو میرے نام سے کہلاتے ہیں خاک سار بن کر دعا کریں اور میرے دیدار کے طالب ہوں۔ ہماری ہر مشکل کا حل ہمارے خدا کے پاس ہے۔ آمین۔ آپ کی کوئی بھی مشکل ہے، خواہ آپ یہ سمجھتے ہیں کہ مشکلوں کے پہاڑ ہیں، آپ کو ایسے لگتا ہے کہ آپ کی مشکل دور نہیں ہوگی، لیکن میرے عزیزو، میرے پیارے بھائیوں، بہنوں، بچوں، بزرگوں، میں آج آپ سے یہ ضرور کہنا چاہوں گا، آسمان پر ایک ایسی ہستی ہے، اور وہ میرا اور آپ کا خدا ہے، جس کے کلام مقدس میں سے میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں آج۔ جب بھی کوئی مشکل آتی ہے، جب بھی کوئی پرابلم آتی ہے، ہمارا دشمن نہیں چاہتا، شیطان نہیں چاہتا
کہ ہم خدا کی حضوری میں آئیں۔ وہ چاہتا ہے کہ ہم ڈپریس رہیں، ہم پریشان رہیں، ہم روتے رہیں، صرف ہم مشکل میں چلے جائیں۔ حتیٰ کہ کئی لوگ انتہائی اپنی زندگی کے بارے میں اور قدم اٹھا لیتے ہیں، کئی لوگ اپنے آپ کو نقصان پہنچا لیتے ہیں۔ سو میرے عزیزو، اگر آپ مشکل کے اندر ہیں، پرابلم کے اندر ہیں، مشکلات ہیں، ہم جانتے ہیں دنیا اس وقت ایک بہت بڑے امتحان سے گزر رہی ہے۔ پوری دنیا میں ریسیشن ہے، پوری دنیا میں بہت ساری مشکلات ہیں، لیکن اگر آپ نہمیہ کو، جو خدا کا بندہ ہے، اسے میرے عزیزو اپنا رول ماڈل بنا لیتے ہیں، تو آپ کبھی اس مشکل کے اندر نہیں رہیں گے، آپ اس مشکل سے نکل جائیں گے۔ دوبارہ دہرا رہا ہوں، نہمیہ ضرور رویا اپنے خدا کے حضور، اس نے ماتم کیا اپنے خدا کے حضور، اس نے روزہ رکھا ہے خدا کے حضور، اور پھر لکھا ہے دعا کرتا رہا۔ اور اگر ہم اس پہلے باب کا پورا مطالعہ کریں تو تقریباً یہ 3 ماہ تک خدا کے حضور روزے میں رہا، دعا کرتا رہا، اور جب 3 ماہ کے بعد جب ارتخشستہ بادشاہ کے حضور جاتا ہے دوسرے باب میں، تو میرے عزیزو خدا جو بادشاہوں کے دلوں کو بدل دیتا ہے۔ تیسری آیت میں آپ کے سامنے پڑھوں گا، بلکہ میں دوسری آیت بھی پڑھوں گا۔ سو بادشاہ نے مجھ سے کہا، تیرا چہرہ کیوں اداس ہے، باوجود کہ تو بیمار نہیں ہے۔ بادشاہ کے حضور کوئی شخص اداس چہرہ لے کر نہیں جا سکتا تھا، بادشاہ کے حضور کوئی شخص مایوس چہرہ لے کر نہیں جا سکتا تھا، لیکن نہمیہ اتنا زیادہ پیشنیٹ ہے، نہمیہ اتنا زیادہ اپنی قوم کے لیے درد رکھ رہا ہے، یہ روزے میں ہے، خدا کے حضور دعا کرتا جا رہا ہے، اور یہ اسی حالت میں خداوند کے اپنے بادشاہ کے حضور جاتا ہے۔ اور بادشاہ جب پہلا ہی سوال کرتا ہے، تیرا چہرہ اداس کیوں ہے، اور آگے نہمیہ کا کیا جواب ہے؟ دوسری آیت کا دوسرا حصہ، پس یہ دل کے غم کے سوا اور کچھ نہ ہوگا۔ تب میں بہت ڈر گیا۔ آپ میں سے بعض کو پتہ ہے کہ جب کوئی اداس چہرہ کے ساتھ بادشاہ کے پاس جاتا تو پھر اس کے لیے ایک ہی قانون تھا کہ وہ شخص جو تھا اس کو ختم کر دیا جاتا تھا۔ اس لیے تو یہاں پر لکھا ہے، نہمیہ خدا کا بندہ کہتا ہے میں نہایت ڈر گیا۔ اور جب ڈر گیا تو پھر اگلا جو آنسر ہے نہمیہ کا وہ کیا ہے؟ اور میں نے تیسری آیت، اور میں نے بادشاہ سے کہا کہ بادشاہ ہمیشہ جیتا رہے، میرا چہرہ اداس کیوں نہ ہو، جبکہ وہ شہر جہاں میرے باپ دادا کی قبریں ہیں اجاڑ پڑا ہے، اور اس کے پھاٹک آگ سے جلے ہوئے ہیں۔ بادشاہ نے مجھ سے فرمایا، کس بات کے لیے تیری درخواست ہے؟ خوشی اس بات سے ہو رہی ہے، بجائے کہ بادشاہ کوئی اور حکم اس کے لیے جاری کرتا، یہاں پر خدا نے بادشاہ کے دل کو بدل دیا، اور بادشاہ کے اندر خدا نے نہمیہ کے لیے ایک خاص فیور دے دی۔ بادشاہ اس سے سوال کرتا ہے کہ تو چاہتا کیا ہے، تیری کیا خواہش ہے؟ اور میرے عزیزو وہ بادشاہ کے حضور بھی اس بات کو بیان کرنے سے نہیں ڈرتا۔ وہ کہتا ہے بادشاہ سلامت، میں اداس کیوں نہ ہوں، میرے شہر کی حالت انتہائی ذلت امیز ہے، میرے لوگ پریشان ہیں، میرے شہر کی دیواریں ٹوٹ چکی ہیں، میرے شہر کے پھاٹک آگ سے جل چکے ہیں۔ اتنی رویا، اتنا پیشن یہ اپنے لوگوں کے لیے رکھتا ہے۔ آج میں اس میسیج میں ساتھ ساتھ ہی آپ سے بیان کرتا جاؤں گا، جتنے آپ یہ کلام کو سن رہے ہیں، اگر خدا نے آج آپ کو سرفرازی دی ہے، اگر آپ کو خدا نے آج
کسی اچھے عہدے پہ فائز کیا ہے، اگر خدا نے آپ کو کوئی اچھی پوسٹ دی ہے تو یہ خدا نے اس لیے دیا ہے تاکہ اپنی قوم اور اپنے لوگوں کی آپ فکر کریں، جس طرح سے نہمیہ کر رہا ہے، جس طرح سے ایک اور مجھے یاد آ رہا ہے، خدا کی بندی آستر جب یہ ملکہ کے عہدے پر جاتی ہے تو یہ بھی میرے عزیزو اپنی قوم کے لیے بڑی فکر کرتی ہے۔ سو ہم اپنے ٹاپک پہ رہیں گے، نہمیہ پہ۔ اس کے بعد کیا ہوتا ہے؟ بادشاہ ارتخشستہ کی طرف سے اسے خاص فیور مل جاتی ہے، اور میں آگے بھی پڑھنا چاہوں گا 5ویں آیت میں۔ پھر میں نے بادشاہ سے کہا کہ اگر بادشاہ کی مرضی ہو اور اگر تیرے خادم پر تیرے کرم کی نظر ہے تو مجھے یہودا میں میرے باپ دادا کی قبروں کے شہر کو بھیج دے تاکہ میں اسے تعمیر کروں۔ تب بادشاہ نے ملکہ بھی اس کے ساتھ بیٹھی تھی، مجھ سے کہا تیرا سفر کتنی مدت کا ہوگا اور تو کب لوٹے گا؟ غرض بادشاہ کی مرضی ہوئی کہ مجھے بھیجے، اور میں نے مقرر کر کے اسے بتایا، اور میں نے بادشاہ سے یہ بھی کہا کہ اگر بادشاہ کی مرضی ہو تو دریا پار کے حاکموں کے لیے مجھے پروانے عنایت ہوں کہ وہ مجھے یہودا تک پہنچنے کے لیے گزر جانے دیں۔ آمین۔ سو میرے سیسو یہاں پر جو خاص بات جو میں آپ کو بتانا چاہوں گا وہ یہ ہے کہ جب نہمیہ دعا کی حالت میں اور روزہ کی حالت میں جاتا ہے تو پہلے نمبر پر آسمان سے اسے خاص فیور مل جاتی ہے، آسمان کا خدا اس کی مدد کے لیے آ جاتا ہے۔ اس کے بعد جب بادشاہ کے حضور جاتا ہے تو خدا بادشاہ کے دل کو بھی تبدیل کر دیتا ہے، نرم کر دیتا ہے، اور جب یہ کہتا ہے، بادشاہ سے عرض کرتا کہ میں اپنے ملک میں جانا چاہتا ہوں، اپنے شہر میں جانا چاہتا ہوں، تو میرے عزیزو اسے بادشاہ سے خاص مدد مل جاتی ہے، بلکہ بادشاہ خاص ایک لیٹر اس کو دے دیتا ہے کہ جس ملک سے یہ گزرے وہاں سے جو چیزیں اسے درکار ہوں وہ اسے ملتی چلی جائیں۔ سو یہ جب اپنے شہر میں خیریت و عافیت کے ساتھ آ جاتا ہے یروشلم شہر میں، تو جب اپنے شہر میں جاتا ہے یہ دعا میں ہے، یہ خدا کی فیور اس کی زندگی پر ٹھہری ہے، یہ روزہ کے اندر ٹھہرا ہوا ہے، اور جب اپنے شہر میں آتا ہے تو میرے عزیزو آپ کبھی یہ نہ سوچیں کہ جوں آپ خدا کے ساتھ چلیں گے، جوں آپ ایک ویژن اور ٹارگٹ لے کر چلیں گے، مشکلیں نہیں آئیں گی۔ لیکن میرے عزیزو مشکلیں آئیں گی، لیکن مشکلوں کو حل کرنے والا خدا بھی آپ کے ساتھ ہوگا۔ آمین۔ سو یہاں پر کیا ہوتا ہے؟ یہاں پر جب اپنے شہر میں آتا ہے تو یہاں پر 3 جو یروشلم کی بھلائی نہیں چاہتے تھے، اور جب سنبلت ہورنی اور امونی غلام طوبیہ نے یہ سنا، یہ دوسرے باب کی 10ویں آیت میں آپ کے سامنے تلاوت کر رہا ہوں، اور جب سنبلت ہورنی اور امونی غلام طوبیہ نے سنا کہ ایک شخص بنی اسرائیل کی بہبودی کا خواہاں آیا ہے تو وہ نہایت رنجیدہ ہو گئے۔ سو پہلے نمبر پر ہم دیکھیں گے کہ جب یہ یروشلم میں آتا ہے تو اس کا وارملی ویلکم نہیں ہوتا۔ کبھی کبھی ہم کہتے ہیں جو میں تو اتنا بڑا ویژن لے کے آیا ہوں تو مجھے ویلکم کیوں نہیں کیا گیا، مجھے خوش آمدید کیوں نہیں کہا گیا۔ میرے عزیزو جب آپ خدا کی مرضی سے اور خدا کی خدمت کرتے ہوئے آگے نکلتے ہیں تو دنیا آپ کو ویلکم کرے نہ کرے، آسمان کا خدا میرے عزیزو آپ کو کبھی نہیں چھوڑتا۔ خدا اپنے فرشتوں کو جو ڈیوائن ہیلپر ہے وہ آپ کے ساتھ بھیج دیتا ہے، اور جب یہ یہاں پر آتا ہے یروشلم کے اندر تو یہاں پر 3 لوگ ہیں، لکھا ہے کہ جب ان کو پتا چلا تو وہ نہایت رنجیدہ ہوئے، ویلکم نہیں کیا گیا، بلایا نہیں گیا، اپریشیٹ نہیں کیا گیا، بلکہ ان کو افسوس ہوا، وہ ناراض ہو گئے۔ اور آگے لکھا ہے 11ویں آیت میں، اور میں یروشلم پہنچ کر 3 دن تک رہا۔ پھر جب دیکھتا ہے کہ یروشلم کی میں جو سرکردہ لوگ ہیں، وہ تینوں لوگ جو نہیں چاہتے تھے کہ یہودی پھر سے بحال ہو جائیں،
शहर की दीवारें फिर से बन जाएं, इसके फाटक फिर से कायम हो जाएं। मेरे असीसो, फिर नहमिया जो है वो ख़ास एक मेरे असीसो एक हिकमत अमली अपनाता है। और जब वो हिकमत अमली अपनाता है, और वो कौन सी अपनाता है? नहमिया कहता है, फिर मैंने रात को उठा, मैं भी और मेरे साथ चंद आदमी, पर जो कुछ यरूशलेम के लिए करने को मेरे खुदा ने मेरे दिल में डाला था वो मैंने किसी और को ना बताया, और जिस जानवर पर मैं सवार था उसके सिवा और कोई जानवर मेरे साथ ना था। मेरे सीसो, जब खुदा ने विजन आपको दिया है, जब खुदा ने पैशन आपको अपनी कौम के लिए दिया है, तो ये जरूरी नहीं कि आपके साथ लोग हों और वो भी आपके साथ उस विजन में, उस पैशन में खड़े हों। फिर नहमिया क्या करता है? नहमिया रातों को उठता है, रात को उठकर अपने शहर का जायजा लेता है। आए मेरे सीसो, अगर आपका खानदान, आपके लोग मुश्किल के अंदर हैं, तो रातों को खुदा के हुजूर मेरे अजीजों उसके आगे अपने दिल को उंडेल दें। रात को अपने खानदान का जायजा लें कि क्या मेरे बच्चे आगे क्यों नहीं बढ़ रहे, मेरा खानदान आगे क्यों नहीं बढ़ रहा। उसके बाद जब जायजा लेता है, सर्वे करता है यरूशलेम शहर का, और उसके बाद वो दुश्मन फिर तमस्कर उड़ाते हैं और कहते हैं कि नहमिया ऐसा कर सकता है। लेकिन मेरे असीसो, यहां पर आखिरी आयत में आपके सामने पढ़ने चाहूंगा, दूसरे बाब की। तब मैंने जवाब दिया, बल्कि मैं 19वीं आयत भी पढ़ना चाहूंगा। पर जब सुम्बलत हूरनी और अमूनी गुलाम और तूबिया और अरबी चशम ने जब ये सुना, तो वो हमको ठट्ठों में उड़ाए और हमारी हकारत करके कहने लगे, तुम ये क्या करते हो? क्या तुम बादशाह से बगावत करोगे? तो मेरे असीसो, आगे रद्द अमल नहमिया का क्या है? जिनके पास विजन होता है, जिनके पास रोया होती है, जो खुदा से दुआ करते हैं, जो रोज़ा में वक्त गुजारते हैं, मेरे असीसो, वो लोगों की बातों से कभी मेरे असीसो इन्फ्लुएंस नहीं होते, वो लोगों की बातों से कभी दिल नहीं हारते। नहमिया ये जवाब देता है, तब मैंने जवाब देकर उनसे कहा, आसमान का खुदा वही हमको कामयाब करेगा। आमीन। मेरे असीसो, जब लोग आपका साथ ना दें, क्योंकि विजन आपको खुदा ने दिया है, रोया आपको खुदा ने दिया है, जब आप रोज़ा में होते हैं, जब आप दुआ करते हैं, तो आसमान आपके लिए खुल जाता है। और नहमिया की मुश्किल वक्त में भी निगाहें आसमान के खुदा की तरफ हैं। मेरे असीसो, आसमान का खुदा जब हमेशा हमारे साथ होता है तो हमें कभी नाकामी नहीं होती। दोबारा इस आयत को पढ़ना चाहूँगा, फिर मैं इस आयत पर हम क्लोज करेंगे इस आज के पैगाम को। तब मैंने जवाब देकर उनसे कहा, आसमान का खुदा वही हमको कामयाब करेगा। खुदावंद इस कलाम के वसीला से आपको बहुत बरकत दे। खुदावंद आपके साथ हो। आमीन।